أعوذ بالله. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محلة فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب اور تم لوگ جان کے ساتھ مال بھی خرچ کیا کرو اللہ کی راہ میں اور اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں تباہی میں مت ڈالو اور کام اچھی طرح کیا کرو بلا شبہ اللہ تعالیٰ پسند کرتے ہیں اچھی طرح کام کرنے والوں کو اور جب حج و عمرہ کرنا ہو تو اس حج و عمرہ کو اللہ تعالیٰ کے واسطے پورا پورا ادا کیا کرو پھر اگر کسی دشمن یا مرض کے سبب روک دیے جاؤ تو قربانی کا جانور جو کچھ میسر ہو ذبح کرو اور اپنے سروں کو اس وقت تک مت منڈاؤ جب تک کہ قربانی اپنے موقع پر نہ پہنچ جائے البتہ اگر تم میں سے کوئی بیمار ہو یا اس کے سر میں کچھ تکلیف ہو تو وہ سر منڈوا کر فدیہ یعنی اس کا شرعی بدلہ دے دے تین روزے سے یا چھ مسکین کو خیرات دے دینے یا ایک بکری ذبح کر دینے سے پھر جب امن کی حالت میں ہو تو جو شخص عمرہ سے اس کو حج کے ساتھ ملا کر منتفع ہوا ہو یعنی ایام حج میں عمرہ بھی کیا ہو تو جو کچھ قربانی میسر ہو ذبح کرے پھر جس شخص کو قربانی کا جانور میسر نہ ہو تو اس کے ذمے تین دن کے روزے ہیں ایام حج میں اور سات ہیں جبکہ حج سے تمہارے لوٹنے کا وقت آ جاوے یہ پورے دس ہوئے یہ اس شخص کے لیے ہے جس کے اہل و عیال مسجد حرام یعنی کعبہ کے قرب میں نہ رہتے ہوں اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو اور جان لو کہ بلا شبہ اللہ تعالیٰ سزائے سخت دیتے ہیں گزشتہ بات آئی تھی کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنا ہے اور اگر جہاد نہیں کر سکتے ہیں تو اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والوں کی مالی امداد کرنا ہے اس کا حکم اللہ تعالیٰ نے آیت کریمہ میں دیا کہ اللہ کے راستے میں خرچ کیا کرو جیسے جان خرچ کرتے ہو ویسے مال بھی خرچ کرو
اور جہاد میں شریک ہونے سے یا جہاد کرنے والوں کے پیچھے مال خرچ کرنے سے رک جانے سے اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو. اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے رکنا یہ بھی ہلاکت میں ڈالنا ہے, اور اللہ کے راستے میں اور خرچ کرنے میں اسراف کرنا, اللہ کے راستے میں نہیں اور خرچ کرنے میں اسراف کرنا یہ بھی ہلاکت میں ڈالنا ہے. اور اس کے متعلق گزشتہ کچھ بات آئی تھی کہ بخل کی بھی ممانعت ہے اور اسراف کی بھی ممانعت ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں, ثلاث منجیات, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین چیزیں نجات دینے والی, الخشیت فی السر والعلانیہ, لوگوں کے درمیان میں ہوں تو بھی اللہ کا خوف اس کے اندر ہو اور گناہوں سے بچے, اور تنہائی میں ہیں تو بھی اللہ کے خوف کی وجہ سے گناہوں سے بچے. اللہم انی اسلوک خشیتک فی الغیب والشہادہ, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ دعا ہے کہ اللہ میں آپ سے آپ کی خشیت کا سوال کرتا ہوں, وہ خشیت لوگوں کے بیچ میں ہو تو بھی موجود ہو اور لوگ نہ ہوں تو بھی خشیت میرے دل میں موجود ہو. تو یہ گناہوں سے بچنے کے لیے خوف خدا یہ مؤثر ترین ذریعہ ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اور صحابیات کے دلوں میں اسی بات کو بھر دیا تھا, جس کی وجہ سے ان کے یہاں گناہوں کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا تھا. اسی لیے صحابہ کرام اور صحابیات گناہوں سے محفوظ ہیں. جرائم اور معصیت اور گناہ, اس سے بچنے کے لیے قاعدے بنائے جائے, کچھ لوگوں کو اس کا ذمہ دار بنایا جائے, جس کو ہم حفاظتی دستہ بھی کہتے ہیں, پولیس محکمہ. لیکن جب تک کہ خوف خدا دلوں میں نہیں ہوگا تب تک قانون بھی کوئی کام نہیں آئے گا اور حفاظتی دستوں سے بھی معاملہ کنٹرول میں نہیں آئے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کون سی پولیس کام کر رہی تھی کہ جو گناہوں سے بچانے کے لیے اور روکنے کے لیے کام کرے؟ لیکن ہر باب میں ہر جگہ میں گناہوں سے بچنے کا اہتمام تھا. تو یہ ہمیں اپنی زندگیوں میں لانا ہے, جس کی وجہ سے اللہ تعالی جہنم کے عذاب سے اور دنیا کے مصائب سے نجات عطا فرمائیں گے. ایک یہ چیز ہے. دوسری چیز الاقتصاد فی الفقر والغنا, آدمی کے پاس مال نہیں ہے تو بھی اعتدال اختیار کرے, میانہ روی, اور مال کی کثرت ہے تو بھی میانہ روی. ہر چیز میں اعتدال اس امت کی خصوصیت ہے. اگلی امتوں میں یا تو افراط یعنی زیادتی تھی یا تفریط یعنی کمی تھی,
اور ان دونوں کی وجہ سے امم سابقہ ہلاک ہوئی ہے، اور اس امت کو جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے شریعت ملی ہے وہ اعتدال والی شریعت ہے، اور اس بنیاد پر اس امت کو بھی امت معتدل، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اسے امت وسط بتایا ہے، وجعلناکم امتا وسطا لتکونوا شہداء علی الناس، امتن وسطن کا ترجمہ امت اعتدال سے کیا ہے مفسرین نے، تو ہر پہلو میں اعتدال اللہ تعالیٰ نے دیا ہے تو پھر اعتدال سے آگے بڑھ جائے، راہ خدا میں آگے بڑھنا ہے، نیک کاموں میں آگے بڑھنا ہے، لیکن مباح کاموں میں بھی اعتدال کو ملحوظ رکھنا ہے، اگر اعتدال سے آگے بڑھا تو اسے اسراف کہا جائے گا مباح کاموں میں بھی، اور اسراف کرنے والوں کے لیے ہلاکت کا وعدہ قرآن نے ذکر فرمایا ہے، دنیا بھی تنگ ہو جائے گی اسراف کرنے والوں کے لیے اور آخرت بھی اسراف کرنے والوں کے لیے تنگ ہوگی. قرآن میں ایک جگہ پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا ونحشره یوم القیامة اعمى. مضمون یہ ہے کہ جس نے قرآن سے اعراض کیا تو اس کی دنیاوی زندگی بھی تنگ ہو جائے گی، ہم اس کی دنیاوی زندگی قرآن سے اعراض کرنے کی وجہ سے تنگ کر دیں گے، معیشتا ضنكا، اور قیامت کے دن ہم اس کو اندھا کر کے اٹھائیں گے، ونحشره یوم القیامة اعمى. كذلك اتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ارشاد کہ دنیا میں تو نے میری آیتوں کو بھلا دیا، آج میں تجھے اپنی نعمتوں سے بھلا دیتا ہوں. اس کے بعد آگے اللہ تعالیٰ فرماتے كذلك نجزی من اسرف، کہ یہی بدلہ ہم اس کو دیتے ہیں جو اسراف کرتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے کہ اسراف کی وجہ سے دنیا بھی تنگ اور آخرت بھی تنگی میں اور مصیبت میں گزرے گی. وَأَهْلَكْنَا الْمُسْرِفِينَ، ہم نے مصرفین کو ہلاک کر دیا ہے. تو اعتدال، مباح کاموں میں بھی اعتدال. ترمذی میں روایت ہے کلو وتصدقوا ولا تسرفوا، قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے کلو واشربوا ولا تسرفوا بیان فرمایا ہے، کھاؤ اور پیو لیکن اسراف نہ ہو. وہاں پر ترمذی کی روایت میں کہ کھاؤ صدقہ کرو لیکن کھانے میں اور پہننے میں اسراف نہ کرو، یہ روایت ہے. تو اعتدال، الاقتصاد فی الفقر والغنا، مالداری ہے تو بھی اعتدال، فقر ہے تو بھی اعتدال، دو چیزیں، یہ بھی نجات دلانے والی چیز ہے. تیسری چیز العدل فی الرضا والغضب، آدمی اعتدال کی حالت میں ہے، خوشی کی حالت میں ہے تو بھی انصاف کرے، اور غصے کی حالت میں ہے تو بھی انصاف کرے. یہ تین چیزیں ہیں، ثلاث منجیات. آگے روایت میں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ثلاث مہلکات، تین چیزیں ہیں ہلاک کرنے والی. ایک ہون متبعن،
ایسی خواہش کہ جس کی اتباع کی جائے. جی میں آیا اس لیے کر لیا کہ جی میں آیا اس لیے نکل پڑے, جی میں آیا اس لیے نکل پڑے کھانے کے لیے, گھومنے کے لیے, خریدی کرنے کے لیے. ہون متبع, یہ خواہشات کی اتباع کی جائے. اللہ ہماری حفاظت فرمائے. ابھی آگے احسان کی تعریف میں آ رہا ہے. آج میرے سامنے عجیب روایت آئی اسی احسان کے ضمن میں, کہ احسان یہ ہے آگے واحسنوا ان اللہ یحب المحسنین, احسان یہ ہے کہ مسلمان کوئی بھی کام عبث نہ کرے. عبث کے معنی بیکار, جس میں کوئی فائدہ نہ ہو. پھر اس کے تحت میں روایت نقل کی ہے الترغیب و ترہیب کے حوالے سے حضرت شرید رضی اللہ تعالی عنہ کی, کہ کل قیامت کے دن, میں روایت کے کلمات ہی پڑھ کر کے آپ کو سنا دوں, کل قیامت کے دن اللہ تعالی کی بارگاہ میں کہتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من قتل عصفورا عبثا, کسی جانور کو, عصفور کا لفظ ہے چڑیا, چڑیا کو قتل کرے گا عبث کے طور پر, بس مستی میں نشانہ بازی کرنا ہے اس لیے وہ قتل کر رہا ہے, ہاتھ میں آ گئی پکڑ کر کے ذبح کر دیا, عبث کوئی منفعت نہیں, کھانا پینا کوئی منفعت نہیں. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا اج اللہ یوم القیامہ, یہ چڑیا کل قیامت کے دن میدان محشر میں اللہ کی جناب میں زور سے چیخ کر کے شکایت کرے گی. کیا شکایت کرے گی؟ یقول یا رب ان فلانا قتلنی عبثا ولم یقتلنی منفعتا, کہ رب اس نے مجھے بس ایسے ہی قتل کیا, کسی فائدے کے لیے قتل نہیں کیا. ہم لوگوں کی زندگیوں میں کتنے کام عبث ہوتے ہیں. تو یہ ہون متبعن سمجھا رہا ہوں ابھی تو, کہ خواہشات کی اتباع کی جائے بہت عام اور وسیع مفہوم ہے, ہر ایک سمجھ سکتا ہے کہ آدمی اس کے اندر لگا ہوا ہے کہ نہیں لگا ہوا, ہر ایک اپنے بارے میں سوچ سکتا ہے کہ جی میں آتا ہے بس جی کی مطابقت کی جاتی ہے. ہون متبعن وشوح متاعن, ایسا بخل, گزشتہ آیا تھا شوح کہ لالچ کے ساتھ بھی, لالچ کے ساتھ بخل, یا ہے کہ دوسرے کے مال میں بخل, تو شوح بخل ہرس کے ساتھ, کہ بس مال کی محبت ہے, لالچ ہے, خرچ کرنے کے مواقع میں خرچ نہیں کر رہا ہے, دل میں لالچ کے جذبات ہیں, مال کے روکے رکھنے کے جذبات ہے, اس کو وہ پورا کر رہا ہے. شوح متاعن یہ ہے, یہ بھی ہلاک کرنے والی چیز ہے. وَيَعْجَابُ الْمَرْءِ بِنَفْسِهِ, آدمی اپنے آپ کو اچھا سمجھے. عجب جسے کہا جاتا ہے, تکبر کا پہلا زینہ ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے فَلَا تُزَكُّوا أَنفُسَكُمْ, اپنا خود تزکیہ مت کرو, میاں منہ اپنے مٹھو بنے. میں نے اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ کہا ہے کہ لوگ تحدیث بن نعمت کے عنوان سے بھی, لیکن یہ بڑا نازک مسئلہ ہے,
تحديث بن نعمت بڑا نازک مسئلہ ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کو قرآن پڑھتے تھے، تہجد پڑھتے تھے، مناجات میں روتے تھے، صبح اپنے شاگردوں سے اس کو بیان کرتے تھے کہ آج رات میں نے اتنا قرآن پڑھا، اتنی تہجد پڑھی، اتنا مناجات میں رونا نصیب ہوا وغیرہ وغیرہ. اور پھر کہتے تھے کہ میرے رب نے مجھے بیان کرنے کا حکم دیا ہے، میں کیوں بیان نہ کروں. تحدیث بن نعمہ یہ. لیکن وہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ تھے جنہوں نے آپ علیہ السلام کی کثیر صحبت پائی تھی اور اپنے نفس کو صاف کیا تھا، منجلہ کیا تھا، پاک کیا تھا، تب جا کر کے. اسی لیے مشائخ مبتدی کو تحدیث بن نعمت کی ممانعت کرتے ہیں کہ کہیں شیطان اس راہ سے اندر گھس نہ جائے، مبتدی کے لیے تحدیث بن نعمت جائز نہیں ہے. اور منتہی کے لیے بھی شیخ کی اجازت سے جائز ہے، شیخ سے اجازت لے تب جا کر کے منتہی اسے بیان کرے. شیخ سمجھیں گے کہ بھئی ہاں بیمار اچھا ہو چکا ہے، اب اس میں بیماری کے گھسنے کا بظاہر دور دور تک کوئی موقع نہیں ہے، اتنے پاورفل اس کے اندر سسٹم آ چکی ہے کہ اگر بیماری آئے گی تو وہ خود بخود پیچھے ہٹ جائے گی. تو شیخ مناسب دیکھ کر کے تحدیث بن نعمت کی اجازت دیتے ہیں. تو چونکہ بہت سارے تحدیث بن نعمت کے طور پر، یہ لہذا ہر ایک کے لیے جائز نہیں ہے. یہ تحدیث بن نعمت کے طور پر عجب آ سکتا ہے، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو یہ ہلاک کرنے والی چیز ہے، فلا تزکو انفسکم کے خلاف ہے. تو یہ تین چیزیں مہلک ہے، جس میں سے ایک شدت بخل بھی ہے. ومن یوق شوح نفسہ فاولئک ہم المفلحون. شدت بخل سے جو بچا لیا گیا وہ کامیاب ہو گیا. یہ ہے تو غرض یہ کہ اپنے آپ کو اپنے اختیار سے ہلاکت میں ڈالنا بخل کر کے، یہ بھی ممنوع ہے. اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا اسراف کر کے، یہ بھی ممنوع ہے. گزشتہ بھی اسراف کے متعلق بات آئی تھی، ابھی بھی تھوڑی ضمن میں بات آ گئی کہ یہ اسراف ممنوع. اور ہر چیز، صرف مال میں اسراف نہیں، ہر چیز میں اسراف. گزشتہ میں نے دو مثالیں بھی دی تھی، لوط علیہ السلام کی قوم کو بھی مصرفین کہا گیا جبکہ ان کا کیا عمل تھا، اور فرعون کو بھی مصرف کہا گیا ہے جبکہ اس کا عمل بھی کیا تھا. ہر چیز میں اسراف، کھانے میں، پینے میں، پہننے میں، مال کے خرچ کرنے میں، بولنے میں، لکھنے میں، ہر چیز میں اسراف ہو سکتا ہے. اس لیے اسراف کرنے سے بھی اپنے آپ کو بچانا چاہیے اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہیں ڈالنا چاہیے. جہاد کو چھوڑ دینا، یہ بھی اپنے آپ کو اپنے اختیار سے ہلاکت میں ڈالنا ہے. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت آئی تھی، انہوں نے صاف کہا تھا کہ ہم انصار کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی ہے کہ فتوحات کے بعد ہم نے یہ سوچا کہ اب ہم اپنے اموال میں اور اپنے باغات میں لگ جائے، اب جہاد کی زیادہ ضرورت نہیں ہے. تو اس وقت یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اور بتا دیا کہ یہ ارادہ جہاد کے ترک کرنے کا، یہ بھی اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا ہے.
بعض مفسرین نے کہا کہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا گناہوں کی وجہ سے یہ بھی اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا ہے. گناہ ہو جائے, گناہ ہوتے بھی رہیں, لیکن گناہوں کی وجہ سے اپنے آپ کو اللہ کی رحمت سے مایوس سمجھے کہ اب اللہ کی رحمت مجھے نہیں پہنچے گی, یہ کفر ہے اور اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا ہے. لا تقنطوا من رحمت اللہ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم, کہ جنہوں نے زنا کر کے, چوری کر کے, شراب پی کر کے, ناحق قتل کر کے اور بھی قسم ہا قسم کے گناہ کر کے اپنی جانوں پر حد سے تجاوز کیا ہے. اسرفوا انفسہم, اسرفوا علی انفسہم, ان سے کہہ دیجئے کہے میرے وہ بندے اللہ تعالی رحمت سے مایوسی سے بچانے کے لیے اس گنہگار بندے کو بھی اپنا بندہ خصوصیت کے ساتھ فرما رہے, یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم, سب بندے ہیں لیکن یہاں خاص مفسرین نے لکھا ہے, اہل علم جانتے ہیں اضافت, کہ میرا بند, میرے بندو, کہ جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا, یہ تاکہ اس کو مایوسی دے کہ جب اللہ مجھے اپنا بتا رہا ہے تو میں اللہ کی طرف کیوں متوجہ نہ ہوں. بہت سارے گناہوں کے نتیجے میں رحمت سے مایوس ہو کر کے جو کچھ بھی ٹوٹے پھوٹے اعمال ہوتے ہیں اس سے بھی دور ہو جاتے ہیں, کہ اللہ کی رحمت اپنے کو نہیں پہنچے گی, بہت گنہگار ہوں. خوف ہونا الگ چیز ہے, ہونا چاہیے, جوانی کے عالم میں خوف غالب رہنا چاہیے, بڑھاپے کے زمانے میں امید غالب ہونی چاہیے. تو گناہوں کی وجہ سے رحمت سے مایوس ہو جانا یہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا ہے. لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. بعضوں نے یہ کہا کہ حلال ذریعہ معاش کو ٹھوکر مارنا یہ بھی اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا ہے. بہت سارے ہوتے ہیں ان کے پاس ذریعہ معاش ہے لیکن کسی وجہ سے زیادتی کے لیے, لالچ کی بنیاد پر, محض احتمالات کی بنیاد پر اس حلال جو تھوڑی بظاہر ہے لیکن حلال ہے اس کو ٹھکرا دیتے ہیں. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس ایک صاحب آئے اور انہوں نے کہا کہ میں اپنے, جو میرا شام کا سفر تھا اور وہ میری معاش کا ذریعہ تھا, اس کو چھوڑ کر کے میں اپنا ذریعہ معاش بدلنا چاہتا ہوں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے منع کر دیا کہ ایک ذریعہ معاش ہے, جب تک کہ دوسرے کا یقین نہ ہو جائے قطعی طور پر پہلے کو نہ چھوڑنا چاہیے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ملک شام کے سفر نہ کرنے سے ممانعت کر دی کہ ابھی دوسرے کا یقین نہیں ہے. آج کل بہت سارے اسی کشمکش میں چھوڑ دیتے ہیں, پھر دوسرا بھی نہیں ملتا ہے, پھر پریشانی کے عالم میں وہ بیکار ہو کر کے اپنے دین اور دنیا دونوں کو ضائع کرتے ہیں. تھوڑا مل رہا ہے, حلال مل رہا ہے, اسی میں لگے رہنا چاہیے جب تک کہ دوسرے کا یقین نہ ہو جائے, تب پہلے سے چھوڑو. یہ بھی لکھا ہے خودکشی کرنا یہ بھی اپنے آپ کو اپنے اختیار سے ہلاکت میں ڈالنا ہے. پول کے اوپر لکھا ہوا ہوتا ہے آپگات سمسیانو نیوارن نراکرن نتھی,
خودکشی. خیر اللہ کا شکر ہے مسلمان کا ایمان اللہ پر کسی نہ کسی درجے میں ہے. مسلمانوں کے یہاں خودکشی کے واقعات بہت کم ہیں وہ دوسرے کے مقابلے میں، لیکن ہو رہے ہیں. یہ بھی اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا ہے. اور خودکشی کی بھی بڑی سخت وعیدیں ہیں، جس نے جس طرح خودکشی کی اسی طرح کے عذاب میں قیامت کے دن، قیامت کے بعد وہ مبتلا کیا جائے گا. روایت میں صاف طور پر ہے کہ جس نے اپنے آپ کو تلوار سے مار ڈالا تو کل قیامت کے دن اس کو تلوار دی جائے گی کہ تو اپنے کو مارتا رہے، اور یہی عذاب اس میں اس کو دیا جائے گا. جس نے اپنے آپ کو آگ میں جلا کر کے مار ڈالا، خودکشی کی، سوسائڈ کر لیا، اس کو اس طریقے سے. کسی نے غرق ہو کر کے پانی میں، اس نے تو اس کو اسی طریقے سے عذاب دیا جائے گا. روایت بالکل مصرح ہے صاف طور پر. تو خودکشی کرنا یہ بھی اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا ہے. اور آخری قول یہ ہے کہ گناہوں میں لگے رہنا بغیر توبہ کے، یہ بھی اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا ہے. آدمی گناہ پر گناہ کرتا جا رہا ہے اور توبہ نہیں کر رہا ہے کہ شب برات آئے گی جاگ لیں گے. شب برات ملتی ہے کہ نہیں ملتی وہ تو پہلے سوچو کہ جمعہ کے دن مسجد میں جائیں گے اور پاک صاف ہو کر کے توبہ کر لیں گے. وہ جمعہ تجھے ملتی ہے کہ نہیں ملتی؟ شب قدر میں جاگ لیں گے اور اللہ سے معافی مانگ لیں گے، شب قدر ملتی ہے کہ نہیں ملتی؟ تو گناہ پر گناہ کیے جائے اور توبہ نہ کرے، بدون توبہ، الاصرار علی المعاصی بدون توبہ، یہ بھی اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا ہے. گناہ ہو جائے توبہ کر لے. ای در گہے ما در گہے نا امیدی نیس، گر صد بار توبہ بے شکستی بازا. اللہ کو توبہ کرنے والے بندے بڑے پسند ہے. خیر الخطائین التوابون، بہترین گنہگار وہ ہیں کہ جن سے گناہ ہو جائے لیکن وہ توبہ کر لے. ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں کو اور خوب پاک صاف رہنے والوں کو پسند فرماتے ہیں. اسی لیے وضو کے بعد بھی اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، مجھے تواب یعنی توبہ کرنے والوں میں سے، تیری طرف رجوع ہونے والوں میں سے بنا کثرت سے، اور پاک صاف رہنے والے، خوب پاک صاف رہنے والوں میں سے بنا. اور یہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. اور ایک وقت تک توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. مسلم شریف کی مجھے جب توبہ کا تذکرہ آتا ہے تو یہ روایت مجھے بہت یاد آتی ہے اور مجھے بہت اچھی بھی لگتی ہے. بڑا پیارا انداز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ یبسط یدہ باللیل لیتوب مسیء النہار ویبسط یدہ بالنہار لیتوب مسیء اللیل. اللہ کی شان بھی تو دیکھو. آپ علیہ السلام فرما رہے کہ اللہ اپنے ہاتھ کو رات میں پھیلاتا ہے تاکہ دن کا گنہگار اللہ سے توبہ کر کے اللہ کے ہاتھ میں توبہ رکھ دے. اور اللہ دن میں اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے کس طرح؟ کما یلیق بشانہ، جیسا اس کی شان کے لائق ہے. محدثین کہتے ہیں کہ باری تعالیٰ کی وسعت معافی کی طرف اشارہ ہے، یعنی بہت زیادہ معاف کرتا ہے. یہ ہیں لیکن آپ علیہ السلام کے ارشادات کتنے، کہ جیسے ایک مانگنے والا مانگتا ہے اپنی احتیاج سمجھ کر کے،
ایک مثال سمجھانے کے لیے کہ فقیر اپنا ہاتھ لمبا کرتا ہے، مانگتا ہے کہ مجھے ضرورت ہے، یہاں بھی اللہ تعالیٰ اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں تاکہ دن کا گنہگار توبہ کر لے رات میں، اور رات میں اللہ تعالیٰ پھیلاتا ہے دن میں پھیلاتا ہے تاکہ رات کا گنہگار دن میں توبہ کر لے، اور یہ سلسلہ چلتا رہے گا قیامت صغرا تک اور قیامت کبرا تک. قیامت صغرا انسان کے مرنے کے وقت جب اوپر کے احوال شروع ہو جائے، بس اب اس کے بعد توبہ بند. ابھی جان ہے لیکن دیکھ رہا ہے کہ فرشتے آ چکے ہیں، بیٹھے ہیں، اچھے یا برے جو بھی اس کے سامنے منکشف ہو جاتے ہیں، اب اس کے بعد توبہ کا دروازہ بند. یہ قیامت صغرا ہے، اس کو حالت غرغرہ کہا جاتا ہے. اور قیامت کبرا کے وقت، یعنی جب سورج مغرب سے طلوع ہوگا، اس کے بعد اب کوئی نیا توبہ کرنے والا ہوگا، اس کی توبہ بھی قبول نہیں اور اس کا ایمان بھی قبول نہیں. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا ہوا تھا اور سورج غروب ہو رہا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، ابو ذر جانتے ہو یہ سورج کہاں جاتا ہے؟ غروب ہونے کے وقت کہ دریا میں جاتا ہے. ہم لوگ دیکھتے ہیں نا ماؤنٹ آبو جا کر کے سن سیٹ پوائنٹ دیکھتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں جاتا ہے، اس میں کیا کون سی نوائی کی بات ہے. اللہ صحیح سمجھ دے، سورج دنیا سے، زمین سے 9 کروڑ میل کی دوری پر ہے. ان لوگوں کو بڑی خوشی ہے چاند پر پہنچے تو اب سورج پر جانے کی باتیں کر رہے ہیں. قریب جاؤ گے تو بھی جل بھون کر کے راکھ ہو جاؤ گے، کوئی مجال نہیں ہے سورج پر جانے کی، کوئی طاقت نہیں ہے کسی کی بھی. اتنا دنیا سے 13 لاکھ گنا بڑا ہے سورج، اور 9 کروڑ میل کی دوری پر ہے، تب اس کی تپش برداشت نہیں ہوتی ہے. تو قریب سورج پر جائیں گے تو کہاں سے تپش برداشت ہوگی. خیر، اللہ صحیح سمجھ دے، اللہ کی قدرت، عظمت، کبریائی کو دلوں میں اللہ اتار دے. تو پوچھا سورج کہاں جاتا ہے جانتے ہو؟ کہا اللہ ورسولہ عالم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزانہ یہ عرش کے نیچے جاتا ہے، غروب ہونے کے وقت اللہ کے سامنے سجدہ کرتا ہے اور اللہ سے اجازت مانگتا ہے دوسرے دن مشرق سے طلوع ہونے کی. اللہ اجازت دیتے ہیں تب وہ مشرق سے طلوع ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دن آئے گا وہ سجدہ کرے گا، اس کا سجدہ قبول نہیں ہوگا، اجازت مانگے گا، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ جہاں سے آیا وہاں سے طلوع ہو. مغرب سے آیا، مغرب سے ہی طلوع ہوگا. یہ ہے کہ اب توبہ کا دروازہ بند، اب کسی کا ایمان بھی قبول نہیں. لا ينفع، قرآن میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کا مضمون ذکر کیا ہے کہ جو اس سے پہلے ایمان نہیں لایا اس کا ایمان بھی معتبر نہیں اور توبہ بھی قبول نہیں. دروازہ کھلا ہوا ہے، حتی تطلع الشمس من مغربها، جب تک کہ سورج مغرب سے طلوع نہیں ہوگا وہاں تک توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. سورج مغرب سے طلوع ہوگا، اس کے بعد دروازہ بند. تو عرض یہ کر رہا ہوں کہ توبہ اللہ کو پسند ہیں. روزانہ تہجد کے وقت سمائے دنیا پر آ کر جو ندائے لگتی ہے، اس میں یہ بھی تو ہے کہ کون ہے جو مجھ سے مغفرت چاہے اور میں اسے معاف کر دوں. یہ بدون توبہ کے گناہ پر گناہ کیے جانا، یہ بھی اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا ہے،
جس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. آگے اللہ تعالیٰ فرماتے وأحسنوا، یا کہ جو بھی کام کرو اچھی طرح کیا کرو. احسان حسن سے بنا ہے اور یہ صرف عبادات میں مطلوب نہیں ہے، عبادت میں بھی احسان، معاملات اور معاشرت میں بھی احسان، انفرادی طور پر بھی احسان، اجتماعی طور پر بھی احسان، آداب میں بھی احسان، انسانوں کے ساتھ بھی احسان، جانوروں کے ساتھ بھی احسان، اور سب قرآن سے ثابت ہے. مسلم شریف کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ تعالی کتب الاحسان علی کل شیء، اللہ تعالی نے احسان کو ہر چیز پر فرض کر دیا ہے، لازم کر دیا ہے، ضروری قرار دیا ہے. ہر چیز میں، اعتقادات میں احسان، عبادات میں احسان، اعتقادات میں احسان کہ ہمارا عقیدہ بالکل قرآن اور احادیث کے مطابق، اہل السنہ والجماعہ کے مطابق عقیدہ ہو، اس سے سرے منہ ہٹا ہوا نہ ہو. یہ تو چالے عقیدے میں نہیں چلتا ہے کہ تھوڑو حالات پرمانے بھی عقائد میں نہیں چلتا ہے. حالات، آپ علیہ السلام نے سب طرح کی تعلیم دی ہے، سب طرح کی، عقائد میں کوئی ٹسے مس نہیں ہے، اس میں بھی احسان بالکل اہل سنہ والجماعہ کی جو لکیر ہے اس کے مطابق، ہر چیز میں احسان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَةَ وَإِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذِّبْحَ وَلْيُحِدَّ شَفْرَتَهُ وَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ، کہ جب تم کسی جانور کو قتل کرو یا کسی انسان کو قتل کرو، میدان جہاد ہے، دشمن سامنے ہے، دشمن کو مارنے کی نوبت آئی ہے، تو اس میں بھی احسان کہ ایک وار میں ختم کر ڈالو. یہ نہیں کہ اس کے کان کاٹے، آنکھ پھوڑ دی، اس کا پیٹ چاک کیا، اس کو ربا ربا کر کے مارا، یہ نہیں. جانور کو مارنے کی نوبت آئی، اس سے پہلے بات آ چکی ہے کہ پانچ قسم کے جانوروں کو حالت احرام میں بھی قتل کیا جا سکتا ہے، حدود حرم میں بھی قتل کیا جا سکتا ہے. خمس فواسق یقتل فی الحل والحرم، پانچ جانور، یہ بڑے خبیث جانور ہے، فاسق ہیں، ان کو حدود حرم میں بھی قتل کیا جا سکتا ہے اور حدود حرم کے باہر بھی قتل کیا جا سکتا ہے. الکلب العقور، بھڑکایو کترو، کٹ کھنا کتا، اور اسی کے تحت میں سارے درندے ہیں جو از خود انسان پر حملہ کرے. والہدیا، چیل، والاقرب کوا، والاقرب بچھو، والحیا سانپ، والغراب کوا، یہ پانچ قسم کے جانور. تو اگر ان کو بھی قتل کرنا ہے تو ایسا نہیں کہ پنجرے میں چوہا آیا ہے تو ربا ربا کر کے مارے، ادھر سے سویا ڈالا نہیں، ادھر سے ڈالا نہیں، ادھر سے نے دوری باندھ کر کے پھر اس کو بلی، یہ کھیل کرنے کی چیز نہیں ہے. وَإِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَةَ، ہاں جب قتل کرنا ہے ایک اج میں ختم کر دو.
ہمارے یہاں شمیم بھائی ہے, وہ کہتا ہے کہ میں تو پانی میں ڈال دیتا ہوں, پنجرے میں آتا ہے تو پنجرا اکھا پانی میں ڈوبا دیتا ہوں, بس اس کے پیچھے کوئی مگد ماری کرنے کی ضرورت نہیں, وہ ایسا کہتے. تو فاحسن القتل, کہ اچھی طریقے سے قتل کرو. اور ذبح کرنا ہے جانور کو, جن جانوروں کو ذبح کرنا جائز ہے حلال ہے, ذبح کرنے کی نوبت آئے تو اچھی طریقے سے ذبح کرو. اور اچھی طریقے سے ذبح کرنے کا, ایک صحابی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ جانور کو لٹایا ہے, اس کے ران کے اوپر پیر رکھا ہوا ہے اور چھری تیز کر رہا ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ بھائی اس کو لٹانے سے پہلے کیوں اس کو دو موت مار رہے ہو, جانور کو دو موت مار رہے ہو, ایک تو ابھی تم جانور کے سامنے ہی چھری تیز کر رہے ہو اور لٹا کر کے دبا کر کے رکھا ہے, اور پھر جب تم چھری پھراؤ گے تو بھی کیوں تم نے اس کو لٹانے سے پہلے چھری کو تیز نہ کر لیا. آپ نے حدیث میں صاف طور پر فرمایا, اس لیے مسلم شریف کی اس روایت میں جو میں نے پڑھی, آپ نے فرمایا کہ چھری کو خوب تیز کر لو اور اپنے ذبیحے کو آرام پہنچاؤ, جتنا جلدی ہو تیزی کے ساتھ تیز چھری ہو. اور پھر ہم لوگ کہ انہیں پھرا ہوا دو نہیں, انہیں پھرا ہوا دو نہیں, انہیں پھرا, وہ جانور تڑپتا ہے, یہ کوئی شوق کی چیز نہیں ہے کہ انہیں بھی ذرا ہمت آوے نا. بیچارہ اب اس کا ہاتھ بھاری نہیں ہے, کمزور ہاتھ پڑتا ہے, وہ برابر گھسنے میں ہاتھ بھاری نہیں ہے, وہ جانور تڑپتا ہے, یہ بھی احسان کے خلاف ہے. لڑکیوں کے پاس ذبح کرانا جو فطرتاً کمزور ہوتی ہیں, ہمت بھی نہیں ہوتی ہے, اب ان کے پاس وہ برابر ہاتھ پھرا نہ پھرا, چھری تیز ہے یقیناً, لیکن ہاتھ بھی تو مضبوط ہونا چاہیے نا, یہ احسان کے خلاف ہے. وَإِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذِّبْحَ وَلْيُحِدَّ شُفْرَتَهُ وَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ. احسان, سلام کرے تو احسان, سلام کا جواب دے تو احسان. وَإِذَا حُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَأَحْيُوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا وَرُدُّوهَا. سلام اچھے انداز میں ہو, صحیح تلفظ کے ساتھ ہو اور پورا سلام کرے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے اچھی طرح یاد ہے, خود میری آنکھوں سے دیکھا ہوا حضرت محی السنہ مولانا ابرار الحق صاحب ہردوئی نور اللہ مرقدہ, ممبئی میں دو مرتبہ میں نے دیکھا, جب کوئی آتا اور سلام کرتا اور سلام اس کا صحیح نہیں ہوتا تھا, حضرت ہاتھ اس وقت تک نہیں چھوڑتے تھے جب تک کہ اس کو سلام صحیح نہ کرواتے تھے, نہیں چھوڑ. میں نے دیکھا, میری آنکھوں سے دیکھا ہے, ابراہیم پیلس میں میں نے دیکھا ہے. یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے, ہم لوگوں کے یہاں اس کا کوئی ہے, قرآن نے کہا ہے کہ اچھا جواب دو, یہ احسان ہے. اور ہم بھی پورا سلام کرے, صرف السلام علیکم تو بٹورنے کا زمانہ ہے, 30 نیکیاں ملتی ہیں انہیں 10 لے کر کے, دنیا میں 10 کے 30 ملتے ہیں, ان کوئی 10 دے ہوئے تو ہمیں, ایک تو ہم راضی نہیں ہوں گے 10 لینے کے اوپر کہ 30 ملے جانے 10 لیواتا دے, تو دین کے باب میں السلام علیکم وہ بھی صحیح تلفظ نہیں, کیا معلوم اس پر 10 کا بھی اللہ کی طرف سے فیضان ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا, صحیح ہو تو 10 کا فیضان ہوگا, ورحمت اللہ کہے تو 20, وبرکاتہ کہے تو 30, پھر آگے نہ بڑھیو ہاں, وَمَغْفِرَتُهُ وَجَنَّتُهُ مُقَامٌ وَجَهَنَّمُهُ حَرَامٌ, یہ سب پھر لمبی لائن نہ کیجیے کہ چلو 40 نے 50 نے 60 نے, اس طریقے سے روایت میں جہاں تک ہے, یہ بھی احسان ہے کہ جو چیز جتنی ثابت ہو اتنی ہی کی جائے. عورتوں کے معاملات میں طلاق کے مسائل آئے تو بھی احسان کا مسئلہ قرآن نے صاف طور پر ذکر کیا ہے,
الطلاق مرتان فامساكم بمعروف او تسريح باحسان. طلاق دینا ہے تو تم احسان کر کے انہیں روانہ کرو. عدت پوری ہو رہی ہے تم ان کے ساتھ احسان کا معاملہ کرو. فمتعوهن تم ان کو متعا دو, ان کے ساتھ احسان کا معاملہ کرو. جب مطلقہ کے باب میں قرآن احسان کا معاملہ کرنے کا کہہ رہا ہے, آپسی معاملات ہے اس میں احسان کا معاملہ کرنے کے اوپر اللہ کی طرف سے مغفرت کا وعدہ ہے. بخاری اور مسلم کی روایت ہے, سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نقل کرتے ہیں, امام بخاری علیہ الرحمہ نے یہ روایت باب ما ذکر فی بنی اسرائیل میں نقل کی ہے. اگلی امتوں کا واقعہ ہے لیکن آپ علیہ السلام نے یہ واقعہ اس امت کو سنا کر کے کہ تمہارے لیے بھی یہ واقعہ ہے, اس طرح کا معاملہ اگر تم کرو گے تو. بنی اسرائیل کے ایک صاحب کا انتقال ہو گیا, فرشتے نے جب پیشی ہوئی فرشتے کے سامنے حساب کتاب کے لیے, تو فرشتے نے پوچھا کوئی نیک کام کیا ہے؟ کہا یاد نہیں پڑتا نیک کام کیا ہو. فرشتے کہتے غور کرو تم نے کوئی نیک کام کیا ہو. وہ کہتا ہے کہ ہو سکتا ہے میں نے اپنے دکان کے نوکر کو یہ کہہ رکھا تھا کہ دکان پر کوئی سودا خریدنے کے لیے آئے اور وہ مالدار ہو تو اس کے ساتھ بھی نرمی کا معاملہ کرنا, اور اگر کوئی تنگ دست ہو تو اس سے چشم پوشی کا معاملہ کرنا, یہ میں نے نوکر کو کہہ رکھا تھا. فرشتہ کہے گا اللہ کو تمہارا یہ عمل پسند ہے اور اللہ کی طرف سے تمہارے لیے مغفرت کا فیصلہ ہے. یہ احسان خالی عبادت میں نہیں ہے, احسان حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ معاشرت میں بھی احسان ہے, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے معاشرت کی احسان اس بات کو بتایا کہ اپنے لیے جو چیز پسند کرے وہ اپنے بھائیوں کے لیے پسند کرے, اور اپنے لیے جو چیز بری سمجھے وہ اپنے بھائیوں کے لیے بھی بری سمجھے, یہ معاشرت کا احسان ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا ابا ہریرہ کن ورعا تکن عابد الناس, ہم سب سے بڑا عبادت گزار کسے سمجھتے ہیں؟ کہ مسجد میں رکھا دین, جب دیکھو تب نماز, جب دیکھو تب قرآن, جب دیکھو تب مسجد کا کھونٹا ہے. کوئی اپنے اوپر نہ لے, ہاں میں مثال دے کر کے, ایک عام ماحول جو عبادت میں زیادہ ہو اس کو ہم سب سے بڑا عبادت گزار سمجھتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں گناہوں سے بچو سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ گے. کن ورع, ورع کہتے ہیں تقوی, احتیاط, زندگیوں میں گناہوں سے بچنے کے بعد میں محتاط ہو جاؤ سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ گے. تکن عابد الناس, وکن قنعا تکن اشکر الناس, قناعت پسند بن جاؤ سب سے بڑے شکر گزار بن جاؤ گے. الحمدللہ علی کل حال, قناعت, اللہ جو چیز دے اس پر راضی, میرے حق میں اللہ نے یہ فیصلہ کیا, میرے حق میں میرے رب کا یہ فیصلہ یقیناً بہتر ہی ہوگا, اس لیے کہ رب ہے اور مربی اپنے ماتحتوں کے بارے میں کبھی بھی کوئی برائی نہیں چاہتا ہے. الحمدللہ علیکم, میں راضی ہوں الحمدللہ. تکن اشکر الناس, سب سے بڑے شکر گزار بن جاؤ گے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا احب لاخیہ ما یحب ما تحب لنفسک, احب لاخیہ ما تحب لنفسک تکن مومنا, اپنے بھائی کے لیے
وہی پسند کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو، ایمان میں کمال پر پہنچ جاؤ گے. تکن مومنا واحسن الى جوارک واحسن الى من جاورک تکن مسلمہ پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، تم کامل مسلمان بن جاؤ گے. پڑوسیوں کے ساتھ بھی احسان، یہ آیا واحسن الى من جوارک کہ اس شخص کے ساتھ احسان کا معاملہ کرو جو تمہارے پڑوس میں ہے. پڑوسیوں کے ساتھ سلوک کی بڑی تاکید ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما زال جبرائیل یوصینی بالجار حتی ظننت انہ سیورثہ کہ جبرائیل برابر مجھے تاکید کرتے رہے پڑوسی کے بارے میں کہ پڑوسی کے ساتھ سلوک کیجیے، پڑوسی کے ساتھ سلوک بار بار برابر تاکید کرتے رہے. یوصینی بعض روایات میں یوصینی دونوں طرح کے کلمات ہیں، وصیت کرتے رہے، تاکید کرتے رہے، اور اتنی تاکید کہ میں سمجھا کہ کہیں پڑوسی وارث نہ بنا دیا جائے. واللہ لا یومن واللہ لا یومن واللہ لا یومن قیل من یا رسول اللہ آپ علیہ السلام تین مرتبہ قسم کھا کر کے فرماتے ہیں وہ مومن نہیں، وہ مومن نہیں، وہ مومن نہیں، قسم کھا کر کے. پوچھا کون؟ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا کہ الذی لا یامن جارہ بوائقہ کہ جس کا پڑوسی اس کی اذیتوں سے مامون نہیں ہے. کہ آئیو ہوئے ہوئے سوت سے میں اپنی زبان میں دل ماں دھراسپو کہ سفر میں تھا نہیں تھا اطمینان کہ جہاں آیا کہ ہوئے سوت سے سوت سے سوت سے پائپ لگاڑو نا بارہ ماں سوت سے پانی نہیں ایک ایک ہوں لگاڑوں پہ ہوں لگاؤ اتار سوزی شانتی ہتی نہ ہوئے سوت سے سوت سے. یہ سمجھا رہا ہوں بہت آسان سے کہ دل میں اطمینان نہیں ہے پڑوسی کو کہ تکلیف کب پہنچ سکتی ہے. الذی لا یامن جارہ بوائقہ اس کا پڑوسی اس کی اذیتوں سے مامون نہیں ہے. اذیت پہنچانا دور کی بات، اسے امن نہیں ہے کہ کب کیا اذیت پہنچا دے. تکن مسلمہ کمال اسلام کے ساتھ وابستہ ہونا ہے، پڑوسی کے ساتھ سلوک کرو. پانچویں چیز حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت کے طور پر فرمائی ایاک و کثرت الضحک فإن کثرت الضحک تمیت القلب بہت ہنسنے سے بچاؤ دل مردہ ہو جاتا ہے، دلوں پر اثر نہیں ہے، دل قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، سن سن کر کے سونے ہو گئے ہیں، دل مردہ ہو چکے ہیں. اور ہم لوگ دیکھیں ہم اپنی زندگیوں میں کہ ہماری زندگیوں میں بہت زیادہ منہ کھول کر کے پیٹ پکڑ کر کے کھل کھلا کر کے ہنسنے کے کتنے مواقع ہیں. آپ علیہ السلام کی زندگی میں چند مواقع ہیں بس منہ کھول کر کے ہنسنے کے، وہ بھی جنتی کے واقعات میں اکثر جنت اور اللہ تعالیٰ کے جنتی کے واقعات میں پیش آنے میں چند مواقع ہیں کہ جہاں صحابہ کرام نے نوٹ کیا حتیٰ بدت نواجزہ کہ آپ اتنے ہنسے کہ آپ کی داڑھ مبارک بھی ظاہر ہو گئی، بس باقی آپ کا اکثر و ذہ کی ہی التبسم مسکراتے تھے، اسماعیل کی آپ کی اکثر ہنسی کا سٹائل تھی، اسماعیل کی تبسم. تو یہ میں سمجھا رہا ہوں احسان واحسنو عبادت میں احسان ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک کہ اللہ کا ہر حال میں استحضار مراقبہ استحضار الہی. اور ظاہر بات ہے کہ جب اللہ کا استحضار ہوگا تو پھر مومن کی طاقت ہے کہ وہ گناہ کرے. جس مومن کو اللہ کا استحضار نصیب ہو جائے
پھر اس کے اندر یہ ملکہ ہو ہی نہیں سکتا، یہ جذبہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ گناہ کی طرف آمادہ ہو. میرا رب دیکھ رہا ہے، میرا اللہ دیکھ رہا ہے، میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، پھر گناہ نہیں ہوں گے، گناہ صادر نہیں ہوں گے. یہ ہے مراقبہ کہ اللہ کا استحضار ہر وقت ہو. تو یہ واحسنو، اور جب اس طرح اچھائیوں کے ساتھ زندگی گزاری جائے گی، بہت باتیں ہیں لیکن وقت ساتھ نہیں دے رہا ہے، تو اللہ کی مدد آئے گی، اللہ اسے پسند کریں گے. ان اللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ ایسا کام کے جو ہر کام کو حسن کے ساتھ کرنے والے ہیں ان کو اللہ پسند فرماتے ہیں، اللہ محبت کرتے ہیں. محبت کا مطلب دنیا میں اسے ایسے کام کی توفیق دیتے ہیں جس سے اللہ راضی ہو جائے، اور آخرت میں اللہ تعالیٰ اسے اپنی نعمتوں سے نوازتے ہیں. اور نعمتیں، جب اللہ تعالیٰ کی محبت ہوگی نعمتیں، اس کا کوئی تصور نہیں کر سکتا ہے. اللہ ہمارا بھی اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کا شمار محسنین میں اپنے فضل سے فرما دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارک یا ذا الجلال والاکرام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اے اللہ اپنے فضل اور کرم سے اس کہنے سننے کو قبول فرما. اے اللہ عالمی سطح پر قبول فرما. اے اللہ اس میں کوتاہی اور غلطی ہوئی ہو اسے اپنے فضل سے معاف فرما. آئندہ کوتاہی اور غلطی سے حفاظت فرما. اے اللہ اخلاص نصیب فرما. اے اللہ اخلاص نصیب فرما. اے اللہ اخلاص نصیب فرما. اے اللہ پوری امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما. آپ کو معافی پسند ہے، آپ غفور ہیں، غفار ہیں، تواب ہیں، ستار ہے، وہاب ہے، رؤوف ہے، کریم ہے، رحمان ہے، رحیم ہے. اے اللہ ہم اپنے لیے بھی معافی چاہتے ہیں. اے اللہ پوری امت کے لیے آپ سے معافی مانگتے ہیں. اے اللہ اپنے فضل سے پوری امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ پوری امت کو ہدایت نصیب فرما، امت اجابت کو بھی ہدایت نصیب فرما. اے اللہ امت دعوت کو بھی ہدایت نصیب فرما. اے اللہ ہدایت کو عام فرما. اے اللہ ہدایت کی ہوائیں عام فرما. اے اللہ پوری امت کی ہدایت کے لیے ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما. محروم نہ فرما. اے اللہ محروم نہ فرما. اے اللہ محروم نہ فرما. اے اللہ امت کے احوال درست فرما. اے اللہ امت کو مسجد کی طرف مائل فرما. اے اللہ امت کو
قرآن کی طرف مائل فرما، اے اللہ امت کو قرآن سے، سنت سے، مساجد سے وابستہ فرما، اے اللہ ہماری کوتاہیوں کی بنیاد پر، اے اللہ، اے اللہ ایک مسجد ہمارے ہاتھ سے گئی، اے اللہ یقیناً ہم اپنے آپ کو قصوروار ٹھہراتے ہیں، اے اللہ ہم خطاکار ہے، سیاہکار ہے، گنہگار ہے، اے اللہ اپنا فضل امت پر شامل حال فرما، پورے تمام عالم کی اور خاص طور پر اس ملک کی مساجد کی، مدارس کی، خانقاہوں کی، مراکز کی، دینی کام صحیح رخ پر جہاں بھی ہو رہا ہے جس طرح، سب کی حفاظت کے فیصلے فرما، اے اللہ، اے اللہ امت کے بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما، اے اللہ امت کے کمزوروں کو تندرستی اور قوت سے مالا مال فرما، اے اللہ امت کے جو افراد جنات سے، شیاطین سے، جادو سے، حسد سے، نظر بد سے اور اس طرح کی چیزوں سے پریشان ہے، اے اللہ اپنے فضل سے ان کو نجات کلی عطا فرما، اے اللہ اطمینان نصیب فرما، اے اللہ امت کو عافیت، دوام عافیت، تمام عافیت، شکر علی العافیت اور معافات الدائمہ نصیب فرما، اے اللہ امت کو علوم نافعہ سے، اخلاق فاضلہ سے، اعمال صالحہ سے، حلال پاکیزہ برکت والے وسیع رزق سے مالا مال فرما، اے اللہ امت کو علوم غیر نافعہ سے، اخلاق رذیلہ سے، اعمال مردودہ سے، مشتبہ اور حرام سے کلی طور پر محفوظ فرما، اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ امت کے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، امت کو ظالم نہ بنا، اے اللہ امت کو مظلوم نہ بنا، اے اللہ امت کی ظالم ہونے سے اور مظلوم ہونے سے پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ امت کے وہ لوگ جو قید میں بند ہے اپنے فضل سے انہیں عافیت اور عزت کے ساتھ رہائی نصیب فرما، اے اللہ جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیاں دور فرما، اے اللہ امت کو ایمان مضبوط عطا فرما، اے اللہ امت کو ان برکت والے مہینوں کی قدر نصیب فرما، ان برکت والے مہینوں میں امت کی گناہوں سے حفاظت فرما، اے اللہ، اے اللہ فلسطین کے مظلوم بھائیوں کی حفاظت فرما، ان کی مدد فرما، اے اللہ ان کے حق میں تدبیر فرما، اے اللہ، اے اللہ اپنی رحمتوں کے، انوارات کے، برکات کے، حفاظت کے، ہدایت کے، نصرت کے، ہر طرح کی سہولیات کے دروازے ان کے حق میں موسلا دھار بارش کی طرح کھول دے، اے اللہ دشمن یہود اسرائیل کو ختم فرما، اے اللہ گھٹنے ٹیکنے پر ان کو مجبور فرما، اے اللہ ان کو مغلوب فرما، اے اللہ ان کو مقہور فرما، اے اللہ ان کی ساری صلاحیت کو، ٹیکنالوجی کو، ان کے اسلحہ جات کو بے اثر فرما، ختم فرما، اے اللہ عالم میں اور خاص طور پر اس ملک میں اسلام کی، مسلمانوں کی، شاعر اسلام کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے اکابر کی جو قربانیاں ہے، اے اللہ اسے ضائع نہ فرما، اے اللہ اسے ضائع نہ فرما، اے اللہ اسے ضائع نہ فرما، اے اللہ دشمن کو مغلوب فرما، دشمن کی اقلیت اکثریت میں اکثریت اقلیت میں تبدیل فرما، دشمن کو ہر محاذ پر شکست فاش نصیب فرما، اے اللہ امت کی منافقین سے حفاظت فرما، اے اللہ امت کی، اے اللہ دشمنوں سے حفاظت فرما، اے اللہ اس مسجد کو، مسجد کے آباد کرنے والوں کو، ان کی قیامت تک کی نسلوں کو، محلے کو اور بستی کو اور ان کی قیامت تک کی نسلوں کو، ہم سب کو اور ہماری
قیامت تک کی نسلوں کو عالمی سطح پر قبول فرما. اے اللہ اس مسجد کی، مسجد کے آباد کرنے والوں کی، ان کی قیامت تک کی نسلوں کی، محلے کی، بستی کی اور ان کی قیامت تک کی نسلوں کی، ہم سب کی اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے مشائخ کو شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما، تندرستیوں سے اور قوتوں سے مالا مال فرما. اے اللہ ان کی عمروں میں بے پناہ برکتیں نصیب فرما. اے اللہ ان سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما، ان کے علوم سے اور نسبتوں سے فیضیاب فرما. اے اللہ ان کی قدردانی نصیب فرما. اے اللہ ان کا وجود امت کے لیے فتنوں سے سد باب بنا. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن خیر کو مانگا وہ سب ہم سب کو، ہم سب کے سب متعلقین کو، ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور عالم کے مسلمانوں کو نصیب فرما. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے حفاظت چاہی ان تمام سے ہم سب کی، ہم سب کے سب متعلقین کی، ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور عالم کے مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے، ہمارے مشائخ کی برکت سے ہم سب کی سب دعاؤں کو قبول فرما. آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك.